सुबह बखैर, सलाम सुबह। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जागो लाहौर और मैं हूं आपके साथ सिद्रा मुनीर। उम्मीद है आप सब लोग जहां कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा जारी है और आज जुम्मतुल विदा का बाबरकत दिन भी है। रहमतें बरकतें समेटने का दिन है। उलमा कराम की जानिब से भी आज मुल्क व कौम की सलामती और ख़ास तौर पर कोरोना वबा से निजात के लिए खुसूसी दुआएं की जाएंगी। जबकि दूसरी जानिब जैसे जैसे ईद करीब आती जा रही है, बाजारों में रश भी बढ़ता जा रहा है। खातीन तो जान हथेली पर लिए फिर रही हैं कि किसी तरह से बकरीद की शॉपिंग पूरी करनी है। कोरोना से बचने के लिए SOPs भी नज़रअंदाज किए जा रहे हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट की जानिब से बाजारों में कारोबार की टाइमिंग्स बढ़ा दी गई हैं। आज से सुबह 9 बजे से लेकर रात 10 बजे तक बाजार खुले रहेंगे। जबकि महकमा औकाफ के ज़ेर इंतजाम मज़ारात और मसाजिद खोलने का भी बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इन तमाम मामलों पर और ख़ास कर आज के दिन की बरकत और फजीलत पर प्रोग्राम में हम मजीद भी बात करेंगे। मत बताइएगा कि ये हड़ताल का क्या मामला है और चिकन की कीमतें कितनी बढ़ चुकी हैं, आने वाले दिनों में मजीद कितनी बढ़ने का खतरा है। बिल्कुल, अगर ब्रायलर गोश्त की बात की जाए सिद्रा, तो ये गुज़िश्ता रोज़ जो है वो ब्रायलर ट्रेडर एसोसिएशन की कॉल पर हड़ताल की गई और शहर की जितने भी ब्रायलर शॉप थे वहाँ पर ब्रायलर की फ़रोख्त जो है वो मुअत्तल कर दी गई थी। ताहम जिन ब्रायलर शॉप के पास जो है वो माल पड़ा हुआ था, उन्होंने इस हड़ताल का, इस जुज़वी हड़ताल का भरपूर फ़ायदा उठाया और कल जो सरकारी नरखनामे थे वो 270 रुपये फ़ी किलो थे। ताहम जिनकी दुकानें जो खुली हुई थी और जो जुज़वी तौर पर काम कर रहे थे, उन्होंने 400 रुपये फ़ी किलो तक भी जो है ब्रायलर फ़रोख्त किया। और अगर आज की बात की जाए तो आज एक बार फिर ब्रायलर की कीमतें जो हैं वो 14 रुपये फ़ी किलो तक बढ़ चुकी हुई हैं। गुज़िश्ता रोज़ 270 रुपये था जिस पर ब्रायलर ट्रेडर की जानिब से जो हड़ताल की गई, आज जो है वो 284 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच चुका हुआ है। और अगर इसी तरह ज़िंदा ब्रायलर की बात की जाए तो 196 रुपये फ़ी किलो जो है वो ज़िंदा ब्रायलर की जो परचून कीमत है वो मुकर्रर की गई है। और इस हवाले से ब्रायलर की कीमतों में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है, क्योंकि अगर रमज़ानुल मुबारक या लॉकडाउन से कबल ब्रायलर की जो कीमतें थी वो 160-170 रुपये फ़ी किलो थी, जो कि अब 284 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच चुकी हुई है। इस हवाले से जो ब्रायलर ट्रेडर्स हैं इनका जो मौक़िफ़ ये है कि जो ब्रायलर फार्मर हैं वो कीमतें जो हैं सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक फ़राहम नहीं कर रहे हैं। लेकिन आइंदा दिनों में इस कीमतों के हवाले से क्या जो है वो लाया अमल बनाया जाएगा, ये ब्रायलर ट्रेडर जो है वो तय करेंगे, क्योंकि ब्रायलर ट्रेडर्स की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि चांद रात तक जो है वो सरकारी नरखनामे होंगे, जबकि ईद के तीनों अय्याम जो है वो सरकारी नरखनामे जारी नहीं किए जाएंगे, जिसके बायस जो है वो शहरी जो है वो दुकानदारों के रहमो करम पे होंगे। मन चाहे रेट जो है वो दुकानदार वसूल कर सकेंगे, क्योंकि जो सरकारी नरखनामे हैं वो उस पर पाबंदी नहीं होगी। हमारे साथ दुकानदार हैं, इन्हीं से बात करते हैं, इनसे पूछते हैं, कल आपने हड़ताल कर दी, आज 284 रुपये किलो तक जो है ब्रायलर पहुँच चुका है। ईद तक लोग कितने का ब्रायलर खरीदेंगे? ईद तक खरीदेंगे जी, ये 400 तक जाएगा। ये देखें ना जी, अब रेट जो है वो रेट कुछ है, हमें कुछ मिल रहा है दुकानदारों को। दुकानदार पिस रहे हैं, गाड़ी वाले और फार्मर इनकी अपनी मुनाफली है, जिसकी वजह से जो है ना वो दुकानदार को नुकसान हो रहा है। अब ये रेट है अपना 284 रुपये, ठीक है जी, ये दुकानदार को हमें घर पड़ रहा है 220 रुपये। अब गवर्नमेंट इस पर एक्शन नहीं ले रही। 200 हम किस तरह बेचेंगे? ये महंगा लेके तो सस्ता किस तरह बेचेंगे? दुकानदार तो मर रहा है, लेकिन ये गवर्नमेंट को चाहिए थोड़ा सा जो है ना वो फार्मर को खींचे, उनसे बातचीत करें। अब ये कल हड़ताल की वजह से दुकानदारों ने 400 भी मुर्गी बेची है, क्योंकि हमारी तो दुकानें बंद थी, जिनके पास माल था उन्होंने बेचा है। तो इसलिए जो है ना वो काइंडली जो है ना वो हम पे जो है ना वो रहम किया। जी बिल्कुल, आपने जो है दुकानदार की गुफ्तगू सुनी, इनका ये कहना है कि ब्रायलर की कीमतें जो हैं मुसलसल बढ़ रही हैं। अब ये बताइए कि ये जो सरकारी नरखनामे तय किए जाते हैं, दुकानदार उनको मानते नहीं है कि पीछे फार्मर्स के साथ जो है वो मिली भगत होती है, तो ये कीमतें इतनी ज्यादा कम कर दी जाती है। ये गैप कहाँ पर है जिसको पूरा करने की जरूरत है? हाँ सिद्रा, इसमें जो है वो जो दुकानदारों की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार ये किया जा रहा है कि जैसे गुज़िश्ता रोज़ जो हड़ताल की गई थी या हड़ताल की जो कॉल दी गई थी, उसकी बड़ी वजह ये थी कि फार्मर जो है वो ज़िंदा मुर्गी 190 रुपये फ़ी किलो जो है वो होल सेल फ़रोख्त कर रहा था। लेकिन जो दुकानदार थे उनको जो सरकारी नरखनामे दिए गए थे उसमें 186 रुपये परचून की कीमत लिखी गई थी कि 4 रुपये जो है वो होल सेल से भी कम कीमत रखी गई थी, जिस पर जो है वो दुकानदारों की जानिब से जो है ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया ट्रेडर्स की जानिब से कि जो सप्लायर है, जो फार्म से मुर्गी लेके आता है, वो भी अपनी मनचाहे कीमतें
जो है वसूल कर रहा है, वो भी सरकारी नरखनामों पे अमल दरामद नहीं कर रहा, साथ ही साथ जो फार्मर है वो भी सरकारी नरखनामों को नहीं मान रहा। इस हवाले से जो ब्रायलर फार्मर एसोसिएशन के चेयरमैन है, उनका ये मौक़िफ़ है कि जब लॉकडाउन लगा था उस वक्त खपत इंतहाई कम हो चुकी हुई थी और जो फार्मर था वो नुकसान में जा रहा था और उसने जो ब्रायलर या मुर्गी जो फ़रोख्त की थी वो नुकसान में फ़रोख्त की थी। यही वजह है कि शहरियों को लॉकडाउन के अवाइल के जो अयाम है उन दिनों में जो ब्रायलर की कीमतें थी वो 160, 170 और 180 के इर्द गिर्द जो है वो कीमतें मुकर्रर की जाती थी, जबकि फार्मर का ये कहना था कि 190 और 160। बताइए कि ये हमेशा से जब भी कीमतें बढ़ती हैं तो कहा जाता है कि सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो गई है, डिमांड और सप्लाई में गैप आ गया है जिसकी वजह से कीमतें बढ़ गई हैं। लेकिन अगर मार्केट की बात की जाए तो आप मेरा ख्याल है टोलिंटन मार्केट में मौजूद हैं, वहां पर भी एक बड़ी मिकदार में चिकन मौजूद है, लाहौर के तमाम छोटे बड़े बाजारों में चिकन मौजूद है। इसका मतलब है कि सप्लाई तो पूरी आ रही है, तो फिर कीमतें क्यों बढ़ाई जा रही हैं? इसमें अच्छा, ये जो आज जो सप्लाई की बात की जाए तो सप्लाई आज गुज़िश्ता रोज़ के निस्बत कदरे बेहतर रही है, लेकिन कीमतें जो हैं वो 14 रुपए फ़ी किलो तक बढ़ा दी गई है। और अगर तलब की बात की जाए तो डिमांड इस वक्त जो है वो कम हो चुकी हुई है, क्योंकि जब भी ब्रायलर की कीमतों में इजाफा होता है सारिफ की कुव्वत ख़रीद जो है वो सुकड़ जाती है, क्योंकि जो सारिफ 180 रुपए फ़ी किलो में ब्रायलर 1 किलो लेके जाता था वो 280 या 284 रुपए फ़ी किलो में आधा किलो गोश्त लेके जाएगा। और यही वजह है कि इस जो तलब और रसद में जो गैप है उसको बुनियाद बनाकर जो है वो कीमतों में इजाफा किया जा रहा है। आप हमारे साथ मौजूद रहे और हमें तमाम तर सूरत हाल के हवाले से बता रहे थे। चिकन ब्रॉयलर जो कि एक गरीब इंसान बेचारा भी गोश्त खाने का ख्वाहिशमंद हो तो वो भी अपने घर में बना लेता था, लेकिन इस बार ईद पर लगता है कि ब्रॉयलर भी पहुंच से बाहर होने वाला है। वे ब्रेक पे जाऊंगे, लेकिन जब वापस आएंगे तो ट्रांसपोर्टर्स की बात करेंगे जिनके एक बार फिर से मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं और AC बसें अभी तक नहीं चल रही। ब्रेक पे जाते हैं, वापस आते हैं तो बात करते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने एक सवाल छोड़ा था न्याजी साहब कि अगर कोई मुसाफिर मास्क पहनकर नहीं आएगा तो फिर क्या बस इंतजामिया उसको मास्क फराहम करेगी या फिर उसको सीट नहीं मिलेगी, बुकिंग नहीं मिलेगी? नहीं, ऐसा नहीं है। बिल्कुल वहाँ पे हमने पैसेंजर के लिए मास्क का अरेंजमेंट किया हुआ है और बल्कि हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जैसे पैसेंजर एंटर होता है वहाँ सैनिटाइजर गेट लगे हुए हैं, उसके बाद टेम्परेचर चेक करता है बंदा, उसके बाद फिर क्यू में डिस्टेंस हमने रखा हुआ है। उसके कम से कम कोशिश हम ये कर रहे हैं कि 6 फुट हो, अगर 6 फुट हो तो कम 3-4 फुट ज़रूर हो, तो उसके हिसाब से टिकट लेते हैं पैसेंजर। और बाकायदा जो हमारे स्टाफ बैठा है मास्क पहन के ग्लव्स चढ़ा के और वो बैठे, और उसके बाद जो पैसेंजर है जब गाड़ी में जाता है तो वहाँ पर भी जो चेक करने वाला बंदा है वो भी चेक करके मास्क, और अगर नहीं है तो वो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। जब टिकट जो परचेज करेगा उसके साथ मास्क भी हम उनको दे रहे हैं साथ। जी हाँ, ताकि जो है ऐसा ये असल में ये सिर्फ गवर्नमेंट के लिए नहीं बेहतरी, ये हमारे लिए अपनी बेहतरी है और हम चाह रहे हैं कि ऐसा बेहतरी हो कि अपनी ज़िंदगी भी हमारी, क्योंकि हमारा अपना स्टाफ बहुत ज़्यादा है और GT जनरल बस स्टैंडों पे तो मैं इतना नहीं कह सकता, मगर जो टर्मिनल जो हैं वहाँ पे ख़ास तौर पे सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है। इसके अलावा क्लोरीन में करके हम लोग स्प्रे कर रहे हैं, गाड़ियों में भी इसी तरह हम कर रहे हैं, उनको वॉश करके फिर वेटिंग हॉल में और वाशरूम को पूरा एक वो हमने एक बनाया हुआ था SOP, जो गवर्नमेंट अगर हमें कहे या ना कहे वो हमने अपने तौर पर भी एक ये SOP बनाए थे कि ये हमने फॉलो कर रहे हैं। सिवाय इसके कि पैसेंजर की जो जहाँ बात आती है वो इस वक्त है क्योंकि ईद का मौका है, और वैसे भी जो वापस गाड़ियाँ आ रही हैं वो तो बिल्कुल चाहे वो GT रोड से आएँ या मोटरवे से आएँ वो SOP दिया, क्योंकि पैसेंजर है ही कम और वहाँ पर वो वैसे ही वो सारा। शब्बीर, हमें ये बताइए कि अभी जैसा कि अभी ब्रेक पे भी हम बात कर रहे थे कि बहुत सारे जो कंपनीज हैं बसेस की वो तो चल पड़ी हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो अपनी बसेस नहीं चला। बिल्कुल सीधे ऐसी बात है, कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो अभी तक ट्रांसपोर्ट अपनी बहाल नहीं कर पाई। उसकी सबसे बड़ी वजह वो यही आ रही है कि वो कहते हैं कि हमारे अखराजात पूरे नहीं होते, और वो देखने जा रहे हैं कि शायद हो सकता है कि ईद के बाद दोबारा बंद ना कर दें। तो अगर हम इस वक्त एक बार बुलाएंगे अपना अमला तो उसके बाद ईद के बाद दोबारा फिर छुट्टियों पर चला जाएगा। इस वजह से भी कुछ मुसाफिरों को ये भी मुश्किल हैं। और दूसरी जानब अगर बात करें तो जितने भी D क्लास हैं वहाँ पर तो
یہ اقدامات کیے گئے ہیں کیونکہ وہ پرائیویٹ ہیں. وہاں پہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹرز نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک اچھا کیے ہوئے ہیں, جو بھی سیٹ اپ کر رہے ہیں, ہینڈ سینیٹائز بھی کروائے جا رہے ہیں, ٹمپریچر بھی چیک کیا. اگر بات کریں جنرل بس اسٹینڈ کی, لاری اڈا بادامی باغ اور اس کے ساتھ سٹی اڈا ہے, اور اس کے بعد جناب نامی نالا ٹھوکر نیاز بیگ, تو وہاں پہ ایسے اقدامات نہیں دکھائی دے رہے. کہ وہاں پہ ٹمپریچر چیک کرنے کے بھی کوئی ایسا جو ہے نا اقدامات دکھائی. اور یہ زیادہ تر بسیں وہی ہیں جو نان اے سی ہیں اور جی ٹی روڈ سے سفر کرتی ہیں. ہاں جی, جی ٹی روڈ سے, اس میں نان اے سی زیادہ ہیں کیپیسٹی ہے اور اے سی کی کم ہے. اور یہ وہ بس اسٹینڈ وہاں پر حالانکہ جنرل بس اسٹینڈ ہے, جنرل بس اسٹینڈ ہے, تو وہاں پہ ایڈمنسٹریٹر بیٹھا ہے, سرکار کے خود دیکھ رہی ہے. تو وہاں پہ جو ہے وہ کافی شکایات مل رہی ہیں, نہ سوشل ڈسٹینس دیکھا جاتا ہے اور نہ ہی اس کے علاوہ ماسک وغیرہ. تو ماسک تو ایک لازمی جو ہے وہ تو کرنا ہی کرنا ہے, وہ کر رہے ہیں. ٹمپریچر کسی کا نہیں چیک کیا جاتا, ہینڈ سینیٹائز نہیں کروائے جاتے اتنی زیادہ. یعنی کہ اگر کوئی میڈیا والا آ گیا ہے تو پھر بہت کانشیس ہو جاتے ہیں, سارے لائنیں بنا لیں, آپ یہ فاصلے کا تعین کریں, فلاں کریں. اگر کوئی بھی نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے جی آپ جانے دیں, آنکھیں بند کر کے تو اس کو نکالنا شروع کر دیتے ہیں. یہ جنرل بس اسٹینڈ اور یہ جتنے بھی گورنمنٹ کے اڈے ہیں وہاں پہ یہ جو معاملہ ہے اس پہ ہم لوگ عوام کو تو کہتے ہیں بالکل عوام نے تو کردار نبھانا ہے, گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ آپ لوگوں نے کام کرنا ہے, لیکن ٹرانسپورٹرز کی بھی یہ ذمہ داری ہے, کیونکہ اگر کوئی بھی مسافر خلاف ورزی کرے گا تو وہ آپ کے لیے بھی تو خطرہ بن سکتا ہے. بالکل جی, ٹرانسپورٹر پوری کوشش کر رہے ہیں, مگر جیسا کہ اصل میں یہ پرابلم یہاں آ رہی ہے کہ جو جتنے بس اسٹینڈ ہیں, بلکہ ایون جو پرائیویٹ بس اسٹینڈ ہیں جن پہ یہ لاگو نہیں ہے, وہاں پر بھی ایک پیسنجر کی پرچی, اگر کرایہ ہے 600 روپے تو 600 روپے, اگر 1000 روپے تو 1000 روپے فی پیسنجر جو ہے. اور وہ تقریباً اگر کانٹریکٹر جو ہے اصل میں ٹھیکیدار, وہاں ان کی چاندی بنی ہوئی ہے کہ 50-30 کروڑ کا ٹھیکہ ہے تو وہ 80 کروڑ کما رہا ہے, اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں. اگر ہم لوگ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی ہو, دیکھیں اگر گورنمنٹ کی جیب میں جا رہا ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں. اب وہاں پر جو پیسہ اکٹھا ہو رہا ہے, جو ایڈمنسٹریٹر بیٹھا ہے, جو ایک گزٹڈ آفیسر ہیں, وہ بس اپنی پروگرام میں لگے رہتے ہیں, بجائے کہ جہاں ان کو توجہ دینی چاہیے کہ پیسہ کس لیے. دیکھیں اس کا مسئلہ یہ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ پیسہ کلیکٹ کر کے اسی پریمسز میں لگایا جائے, وہاں تو وہ لگتا نہیں ہے. وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے, کدھر جا رہا ہے, یہ سمجھ ہماری میں بھی نہیں ہے. کیوں دیکھیں اتنا بڑا جنرل بس اسٹینڈ ہے اور جگہ اور بھی اس کے پاس پڑی ہوئی ہے, یہ اتنی نہیں. اگر اس کو پورا منظم طریقے سے اس کو بنا دیا جائے تو میرا خیال ہے آپ ایشیا کو بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ میرا خیال ہے سینکڑوں کنال جگہ ہے وہاں پہ جہاں پہ یہ ہے جنرل بس اسٹینڈ. اچھا اب شبیر, یہ تو سارے معاملات ہو گئے نا, اب یہ بتائیے کہ گورنمنٹ کی جانب سے مانیٹرنگ ادارہ کون سا ہے, کون چیک کرے گا کہ ایس او پیز پر عمل درآمد ہو رہا ہے, کون دیکھے گا؟ یہ محکمہ ٹرانسپورٹ کا سیکٹری آر ٹی او ہوتا ہے, ٹھیک ہے. وہ سیکٹری آر ٹی او کے نیچے ٹیمیں بنائی ہوتی ہیں جو کہ ان چیزوں کو مانیٹر ابھی کرونا کے حوالے سے کوئی اسپیشل بنائی گئی ہیں یا پھر جو روٹین میں معاملہ چل رہا ہے ویسے جو روٹین میں بنائی ہوئی ہیں وہی ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کر رہی ہیں. اس کا مطلب کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں؟ ہاں, اس طرح کا نہیں ہے کہ کوئی ایسی اسپیشل ٹیمیں بنائی گئی ہوں کہ یہ عید کے اوپر اگر اسپیشل اب ٹرانسپورٹ کو دوبارہ بحال کیا ہے تو اس کے لیے کوئی ایسی اسپیشل ٹیمیں نظر آئیں گی, وہ نہیں ہیں. جو پہلے ہوتی تھی کہ عید سے قبل آپ نے بنا دی ٹیمیں اور وہ کرایوں کی چیکنگ کرتی تھی, اوور لوڈنگ دیکھتی تھی, کہاں پہ وائلیشن ہو گئی ہے تو ان کو, یہ وہی ٹیمیں ہیں. اور اس وقت تو ابھی اس لیے شاید نہیں ان کی ٹیمیں نظر آ رہی کیونکہ اتنا زیادہ رش نہیں ہے. مگر رش نہ ہونے کے باوجود بھی وائلیشن تو ہو رہی ہیں کہ جو حفاظتی اقدامات ان کو نظر انداز. لوگ بھی تو پریشان ہیں نا, لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ بسیں چل بھی رہی ہیں یا نہیں. لوگ سب سے زیادہ مسئلہ یہ ہے کہ اب ایڈوانس بکنگ نہیں ہوتی. جو مسافر آئے گا وہیں پہ ٹکٹ لے گا اور اس کے بعد سفر کرے گا. جیسا ایڈوانس بکنگ جو ہے وہ دنیا بڑی دور پہنچ چکی ہے, ہمارے ہاں ابھی تک ایسا کانسیپٹ کیوں نہیں ہے, اسپیشلی عید کے دنوں میں؟ پہلے ہو بھی تو عید کے دنوں میں ختم کر دی جائے. نہیں بالکل ایسا ہے جی, اور ہم کرتے بھی رہیں, کیونکہ یہ اب دیکھیں ایک دن پہلے تو کل تو ٹرانسپورٹ چلی اور وہ بھی اس پوری طرح نہیں چل سکی کہ موٹر وے کی وجہ سے. جی موٹر وے سمجھے آج کھلی ہے تو آج کا دن ہے, تو کل اور پرسوں تو سن رہے ہیں کہ عید ہے. تو اب یہ کہ پیسنجر تو اتنا ہے نہیں کہ اگر اس کی ایڈوانس بکنگ کے لیے وہ, کیونکہ پیسنجر جو آ رہا ہے وہ بھی بڑی مشکل سے گاڑیوں میں پورے ہو رہے ہیں, تو اس لیے وہاں کوئی پیسنجر کو کوئی پرابلم نہیں ہو رہی, جس کی وجہ سے لوگ یہ کر رہے ہیں کہ جی بجائے اس کے کہ بکنگ کروا کے جائیں. بکنگ کے جو پرائیویٹ جو ہمارے ہیں جتنے بھی, اور ان کے سب کے یہ سسٹم ہے, اور باقاعدہ آن لائن ہم لوگ بکنگ بھی کرتے ہیں ایزی اس کے تھرو بھی. اور یہ جو جائز والوں نے ایک دو بنائے ہوئے ہیں جو وہ سارے سسٹم جو ہے پورے پروگرام جو ہے اس میں ہم لوگ پورے طور پر, میں بتا رہا ہوں نا جی کہ اس وقت ہمارا جو نظام چل رہا ہے
ये एशिया को कम्पीट करने वाला है। ठीक। ये पाकिस्तान से मतलब हम ट्रांसपोर्ट में बहुत ज़्यादा अपने तरक्की की है, बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ हैं, जीटी रोड पर यही गाड़ियाँ नहीं जा सकती क्योंकि इनका जो सिस्टम लग्जरी सिस्टम है वो फिर उस पर चल नहीं सकती गाड़ी। ठीक, प्रॉपर उनका प्रोटोकॉल है जिसको मीट करने की जरूरत होती है। शब्बीर, अपने जो शहर के अंदर लोकल ट्रांसपोर्ट है उसका क्या मामला है? अभी तक लोकल ट्रांसपोर्ट को खोलने के अहकामात नहीं दिए गए, वो अभी तक ताहाल बंद है जब से कोरोना लॉकडाउन कोई हुआ था। बातचीत हुई, कोई मुज़ाकरात हुए उनकी नहीं, जानिब से? अभी कोई उसके बात ऊपर वो आई? कह रहे हैं कि ये सबसे पहले ये ज़रूरी था कि लोगों को शहरी जो मुसाफिर थे जिनको परदेसी अपने घरों में जाकर ईद मना सकते, पहला स्टेप था ये कि उनको सहूलत दी जाए। अब यह है कि इस ईद के बाद देखेंगे कि क्या कोरोना की क्या सूरत रहती है। कोरोना अगर इस पर काबू पा सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट खोलने से कोई मसला नहीं दरपेश ज़्यादा आ रहा, तो महकमा हेल्थ जैसे फिर बताएगा, और उसके बाद ये है कि अर्बन जो ट्रांसपोर्ट होगी शहर के अंदर चलने वाली उसको फिर खोलने के ऊपर कोई गौर किया जाएगा। अभी तक जो ताहाल है वो यही है कि इसको बंद रखा जाएगा, ईद के बाद अगला जो है। ठीक है, बहुत शुक्रिया शब्बीर हैदर, बहुत शुक्रिया इसमत आप प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। और जो दूसरे शहरों में जाने वाली बसेस हैं वो तो ऑपरेशनल हो गई हैं, गवर्नमेंट की जानिब से कुछ SOPs तय भी किए गए हैं जिनको फॉलो किया जा रहा है, जबकि अभी तक लोकल ट्रांसपोर्ट नहीं चलाई गई जिसका बाकायदा फैसला ईद के बाद होगा। यहाँ पर वक्त है एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, कोरोना वायरस की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से अगर बात की जाए तो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में टोटल केसेस की तादाद तकरीबन 50,000 तक जा पहुंची है, जो कि हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। जबकि लाहौर शहर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 368 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। टेस्टिंग भी हो रही है, कोरोना वायरस के खदशात भी मौजूद हैं, लेकिन बाजार खुल गए हैं। बाजारों में ऐसा रश है कि वहां पर तिल धरने की जगह नहीं है। और उसके साथ साथ अब तो गवर्नमेंट की जानिब से एक और नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है जी, सुबह 9 बजे से रात 10 बजे तक मार्केट ओपन रहेंगी, यानी आवाम को मजीद छूट मिल गई है। इन तमाम मामलात से क्या खतरा पैदा हो सकता है? अभी जो लॉकडाउन में नरमी हुई है, बल्कि एक तरह का खत्म हो गया है, इसके जो रिजल्ट्स हैं वो आने वाले कितने दिनों में हमें सामने आएंगे? इन तमाम मामलात पे हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर सोम्या इक़्तिदार साहिबा हैं, एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन हैं, और इसके साथ साथ आप कोरोना एडवाइजरी ग्रुप की मेंबर भी हैं। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ बिलाल चौधरी हमारे साथ मौजूद है। बिलाल, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि ये जो बाजारों में रश है, तकरीबन लॉकडाउन तो अब मेरा ख्याल है कि नामुनासिब रहेगा कि अगर हम कहें कि नरमी हो गई है, ख़त्म हो चुका है। तो लॉकडाउन तकरीबन ख़त्म ही हो गया है सिद्रा, लेकिन लॉकडाउन ख़त्म करने के साथ हुकूमत ने जो एक ऐलान किया था कि जो हम SOPs डेवलप किए हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन, और वो इम्प्लीमेंटेशन ज़ाहिर है कुछ तो सिटी गवर्नमेंट्स की तरफ से भी होनी थी कि वो इंश्योर करें, लेकिन उसका मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो हमारी आवाम पे थी। देखिए, आपकी सेहत, आपकी ज़िंदगी आपके अपने हाथ में है। अगर आपको इतने अवेयरनेस के ज़रिए हम पैगाम पहुंचाते रहें और आप उस पर अमल ना करें तो फिर उसका क्या फ़ायदा है? मैं हमेशा कहती हूँ कि इल्म और अमल में 3 ही लफ्ज़ होते हैं, ऐन, लाम और मीम, लेकिन इल्म बगैर अमल के बेकार है। सो आप जानते हैं कि हमने हर दफ़ा बताया कि हाथ धोने हैं, सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, घर से बाहर नहीं निकलना। मेरा ख्याल है कि जितनी बात हमने इस पर की शायद ही किसी और चीज़ के ऊपर की होगी इन द लास्ट फ्यू मंथ्स, लेकिन फिर भी अवाम के दिमाग में ये बात शायद अभी तक हम रजिस्टर नहीं करा सके कि ये कितना इम्पॉर्टेंट है और हम ये क्यों कह रहे हैं। आपने जो देखा, जो बाज़ारों के हालात हैं, ये तो पिछले सालों के रश से भी ज़्यादा रश आपको नज़र आ रहा है। लोगों को ये समझ नहीं आ रही कि हम एक पेंडेमिक सिचुएशन, एक क्राइसिस सिचुएशन, एक वॉर लाइक सिचुएशन से गुजर रहे हैं। अगर आप अस्पतालों में जाके देखें तो आपको इमरजेंसी में नज़र आएगा कि किस तरह सांस की तकलीफ के साथ मरीज़ आ रहे हैं और क्या हमारे ICUs और हॉस्पिटल्स के एडमिशन रेट हैं, और फिर आपको अंदाज़ा होगा कि सीरियसनेस जो है वो इस बीमारी की वो कैसे दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। हम कुछ फ्यू 100 केसेस से शुरू हुए थे और अब हम थाउजेंड्स, तकरीबन 50,000 केस पे हमारे फिगर्स जाने वाले हैं। तो दिस इज़ वेरी अलार्मिंग, और अभी भी अगर हम ना संभले तो अगले कुछ हफ्ते हमारे लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। बिलाल, आने वाले कुछ हफ्ते यकीनी तौर पर ख़तरनाक होंगे। टेस्टिंग कैपेसिटी बढ़ाई जाने की बातें काफ़ी दिन हो गए हैं, नहीं सामने आई। पहले तो हमने देखा कि वज़ीर सेहत साहिबा की जानिब से भी, वज़ीर आला साहब की जानिब से भी हर एक रोज़ के बाद एक दिन ऐलान होता था कि इतनी कैपेसिटी हो जाएगी। अब काफ़ी दिन है, उनकी जानिब से खामोशी है। क्या ये 5,000 तक पहुँच कर स्टॉप हो गए हैं? बस इतनी ही कैपेसिटी थी हमारी? बिल्कुल सिद्राज, टेस्टिंग कैपेसिटी की जहाँ तक बात है वहाँ पे तो एक इनकी रूटीन का जो मैटर्स है ये तो चल ही रहे हैं, जबकि इसके साथ साथ स्मार्ट सैम्पलिंग का भी आगाज़ किया जा चुका है।
اور اس حوالے سے جو فیکٹس اینڈ فگرس ہیں اسمارٹ سیمپلنگ کے جو کہ لاہور میں شروع کی گئی تھی، اس میں سے تقریباً جو 6 ٹاؤن ہیں وہ بڑے خطرناک قرار دیے ہیں کہ اس میں سے مطلب جو میجرز آپ کے ٹاؤن ہیں جس میں کینٹ ہے، سمن آباد کا ٹاؤن ہے، داتا گنج باغ ٹاؤن ہے، اقبال ٹاؤن کا جو یہ ٹاؤن ہے بڑے خطرناک قرار دیے ہیں۔ اس کی یہی وجہ ہے کہ یہ جو ہم ابھی بات کریں ڈاکٹر سومیا جس طرح ہم بتا رہی ہیں کہ رش پہلی عیدوں سے بھی زیادہ ہو چکا ہے، وہ بات یہ ہو چکی ہے جتنا ہم چیزوں کو دبا رہے ہیں اتنا ہی کھل کے زیادہ سامنے آ رہی ہے۔ اور پھر کوئی خاص طبقہ نہیں ہم کہہ سکتے، ہر چھوٹے بڑے بازار میں اتنا ہی رش دکھائی دے رہا ہے۔ بالکل، آپ کسی بھی بازار میں چلے جائیں، کیونکہ جب لاہور نیوز عموماً جب کوریج کرتا ہے 8-10 بازاروں کی کرتا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مطلب پاؤں دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، تو اتنا رش ہوتا ہے۔ خواتین اپنے ساتھ بچوں کو بھی لے، مطلب ہر ایج گروپ کا تمام جینڈرز ہی اس میں ہیں، تو مطلب اس میں ہم کسی ایک کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے۔ کچھ کسی کی کوئی مجبوری ہوگی یا کوئی ریزن ہوگی، لیکن عوام دھڑا دھڑ باہر نکلیں تو الٹیمیٹلی اس کا جو رزلٹ ہے، اس کے جو آفٹر شاکس ہیں وہ ہمیں عید کے بعد جو اللہ نہ کرے نظر آئیں، لیکن امید ہے کہ اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو سکتے ہیں۔ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے ابھی بتایا کہ ہوم آئسولیشن کی اجازت تو دے دی گئی ہے، لیکن کیپیسٹی ہسپتالوں میں اس طرح فل ہو چکی ہے کہ مطلب اب چیزوں کو سنبھالنا محکمہ صحت کے لیے، ضلع انتظامیہ کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ کتنی کیپیسٹی فل ہو گئی ہے ہمارے پنجاب کے یا لاہور کے، اسپیشلی ہم اسپتالوں کی بات کریں، اور کتنی کیپیسٹی باقی ہے ہمارے پاس؟ دیکھیے سدرا کیپیسٹی تو ابھی 60 to 70% کے قریب فل ہے، آئی سی یوز ہمارے فل جا رہے ہیں، لیکن ایک ایڈوکیٹ کیا جاتا ہے جی کہ ہوم آئسولیشن ہوگی تو لوڈ کم ہو جائے گا۔ میں میو ہاسپٹل میں کام کرتی ہوں اور کل بھی میں نے کرونا وارڈ کا راؤنڈ کیا تو میں نے دیکھا کہ ہم بہت لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ اسٹیبل ہیں تو ہوم آئسولیٹ ہو، لیکن جو لوگ داخل ہیں وہ جب مریضوں کی حالت دیکھتے ہیں کہ کیسے یکدم بگڑ جاتی ہے تو ان میں وہ خوف کی لہر ہے کہ ہم گھر نہیں جانا چاہتے۔ حالانکہ ہمارا پہلے یہ خیال تھا کہ بہت زیادہ لوگ آپٹ کریں گے ہوم آئسولیشن کی طرف، لیکن جو ہمارا ایکسپیرینس ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے پیشنٹس جو بالکل ٹھیک ہیں، ان میں کوئی سائن اینڈ سمپٹمز نہیں ہے، ان کی ایک دم سے طبیعت بگڑنے کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے جو اسمپٹومیٹک پیشنٹس ہوتے ہیں وہ تو یوزلی خراب نہیں ہوتے ہیں، لیکن جو مائلڈ ڈیزیز کے پیشنٹ ہوتے ہیں جن میں ہلکا بخار، کھانسی، گلے میں درد یا پھر سانس کی معمولی تکلیف ہوتی ہے، وہ یہ آبزرو کیا گیا ہے کہ 6th یا 7th ڈے آف النس پہ یکدم ان کی حالت بگڑ سکتی ہے۔ تو ان لوگوں کو انڈر آبزرویشن رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ان کے جو جسم میں خون میں آکسیجن کی مقدار ہے اس کو ہم جانچتے رہیں، ان کے ایکس رے ہو سکیں، کیونکہ اگر ایکس رے میں جو ہے وہ ہمیں نظر آئے کہ نظام تنفس پر اثر ہو رہا ہے وائرس کی وجہ سے تو ان کو فوراً آکسیجن سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو کچھ ادویات کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ان کے نمونیا کے اوپر ہم قابو پا سکیں۔ بلال ہمیں یہ بتائیے کہ بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے، لوگ یہ سوچنا شروع ہو گئے ہیں کہ جس طرح سے لوگ باہر نکلے ہیں، بازاروں میں جا رہے ہیں، ایک دم سے جب اس کی پیک آئے گی تو گورنمنٹ لاک ڈاؤن دوبارہ لگا دے گی، محکمہ صحت دوبارہ اس طرف چلا جائے گا۔ نہیں، لوگوں کے ذہنوں میں یہ خیال نہیں ہے، لوگ تو سوچ رہے ہیں بھائی کرونا وائرس اب ختم ہو چکا ہے ہی نہیں۔ لوگوں کے ذہن میں یہی خیال ہے کہ ہم جی لان کی شاپنگ بھی کر لیں، ہم اپنے گھر بھی بھر لیں تاکہ دوبارہ سے لاک ڈاؤن لگ جانا ہے تو پھر ہم نے پھر سے گھر میں بند ہو جائے۔ ہاں، یہ بھی کانسیپٹ ہے لوگوں کا، لیکن بڑا غلط کانسیپٹ ہے کیونکہ لوگ اس بیماری کو ابھی تک سیریس نہیں لے رہے۔ مطلب اگر کسی کی فیملی میں کسی کو ہوا، اچھا اس کو ہوا ہوگا کوئی اور بیماری سے تو وہ مطلب جاں بھاگ ہو گیا یا اس کو کوئی ایشو آ گیا، تو کرونا وائرس سے نہیں ہوا ہوگا، تو اس وجہ سے لوگ تو اس کو مطلب سیریس لے ہی نہیں۔ مارکیٹس میں بالکل آپ جب دیکھ رہے ہیں چیزوں پہ ٹی وی اسکرین پہ، جب آپ سارے مناظر دیکھ رہے ہیں کس طرح مارکیٹس میں ان لوگوں کا رش ہے، تو آپ کو یہ تصور آتا ہے کہ ان لوگوں کو مطلب کوئی ڈر لگ رہا ہے کہ کرونا جیسی جس نے پوری دنیا میں مطلب تہلکہ مچایا ہوا ہے، 3.5 لاکھ کے قریب افراد جو ہے پوری دنیا میں جاں بحق ہو چکے ہیں، 60 لاکھ کے قریب لوگ متاثر ہو چکے ہیں، تو یہاں پہ تو ابھی تک لوگ اس کو بنیاد پر لاکھوں میں کیسز سامنے، بالکل لاکھوں کے کیسز میں آ رہے ہیں۔ اب ایون کہ یہ اب لاہور میں تقریباً 300 350 400 پر ڈے آ رہے ہیں، جتنی آپ ابھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ 3 سے 4 ہزار ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، جس میں سے یہ مطلب یہ کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ پنجاب میں تقریباً 600 700 کی ایوریج ہے جو کہ آ رہی ہے، تو اس وجہ سے ہم اپنی جب اموات کا گراف بھی دیکھیں، لاہور 100 سے زائد ہو چکے ہیں اور اس طرح پورے پاکستان میں 1000 سے جو ہے وہ زائد ہو چکے ہیں، تو پتہ ہی نہیں چل رہا، یہ تو چیزیں اسی طرح ہی ہاتھوں سے نکل جانی ہے تو پتہ بھی نہیں چلنا۔ تو اسی وجہ سے جس طرح ڈاکٹر سومیا نے بتایا کہ آغا خان میں لکھ کے لگا دیا، تو پاکستان میں جس طرح یہ بیماری سب سے زیادہ اٹیک آپ کے ریسپریٹری سسٹم پہ کرتی ہے، تو وینٹیلیٹرز تقریباً 1000 کے قریب ہیں، تو اور صرف لاہور کی آبادی 1.25 کروڑ کی آبادی ہے، تو پنجاب میں تقریباً 2000 کے قریب ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں ہم اس چیزوں کو کس طرح مینیج کر پائیں گے، بڑا مشکل ہے جی، ٹیکل نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے کہ ہم جو مائلڈ سمٹمز والے جیسے پہلے بھی پیشنٹس کی بات کر رہے تھے، لوگ ڈر گئے،
लोग टेस्ट नहीं करा रहे, कोई उनके घर आता भी है तो वो करवाना नहीं चाहते, तो वो घर में ही टोटके शुरू कर देते हैं कि गर्म पानी पी रहे हैं, स्टीम ले रहे हैं। असर होता है इन चीज़ों से, बच जाता है इंसान? देखिए, इनका सिर्फ सिद्रा सूदिंग इफेक्ट है। आपको पता है हमें नज़ला ज़ुकाम होता है तो गर्म चीज़ें जो हैं वो आपको एक कंफर्ट देती हैं, एक रिलीफ देती हैं। सो अगर आपको गले में खराश है या सांस में नाक बंद है तो आप स्टीम लें या गर्म पानी लें तो आपको एक सूदिंग इफेक्ट होता है। इसका इलाज में और कोई रोल नहीं है कि ये बीमारी को रिवर्स करता है या वायरल को क्लियर आउट करता है। मैं सिर्फ बिलाल की बात पे एक चीज़ ऐड करना चाहती थी। अगर हम गवर्नमेंट और पब्लिक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कहते हैं कि कब तक लॉकडाउन चलेगा। सो हमें ये रियलाइज करने की ज़रूरत है, सोसाइटी मुतहम्मिल भी नहीं हो सकती जी, कि एक स्ट्रैटेजी ऐसी डेवलप करने की ज़रूरत है कि जब हमारा ग्राफ ऊपर जा रहा है, जब हमारे नंबर ऑफ केसेस ज़्यादा हो रहे हैं, तो दैट इज़ द टाइम जब हमें लॉकडाउन, इफेक्टिव लॉकडाउन की ज़रूरत है। जब हम अल्लाह करे कि नियर फ्यूचर में अपने केसेस को फ्लैटन कर लेंगे, फ्लैटन द कर्व कर लेंगे या डाउनवर्ड ट्रेंड शुरू होगा, फिर हम लॉकडाउन में नरमी कर सकते हैं। सो ये एक मिडवे पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। और मैं एक चीज़ और भी जो लोगों को बताना चाहती हूँ, चाइना की मिसाल हम हर दफ़ा देते हैं कि उन्होंने बहुत अच्छी तरह इफेक्टिवली अपने आप को कंट्रोल किया और दुनिया में मनवाया कि वो इस वायरस पे काबू पाएं। लेकिन अब सेकेंड वेव जो है वो चाइना में शुरू हो गई है और उन्होंने दोबारा से लॉकडाउन जो है वो शुरू कर दिया है। सो दिस इज़ द वे दैट डेवलप्ड कंट्रीज बिहेव। इंटेलिजेंट पीपल बिहेव लाइक दिस कि जब प्रॉब्लम थी, लॉकडाउन था, प्रॉब्लम खत्म हुई, हमने देखा कि सब कुछ खुल गया और उन्होंने अपने आप को सेलिब्रेशन और हमें मोड में भी डाला। माहिरीन तो यही बता रहे हैं कि सेकंड वेव के लिए हमें भी तैयार रहना है। हमारी तो अभी फर्स्ट वेव ही खत्म नहीं हुई सिद्रा, अभी तो हमारे फिगर्स कंटिन्यूसली राइजिंग ट्रेंड के ऊपर हैं। अभी तो हमें बहुत एहतियात की जरूरत है, अभी तो हम सेकंड वेव से दूर हैं। बिल्कुल, इसमें सीधा जो सबसे जो मज़ीद अहम बात ये है कि अभी तक हम सिर्फ सपोर्टिव मेडिसिन पे ही काम कर रहे हैं। WHO की जानिब से पिछले दिनों एक रेमडेसिविर एंटीवायरल ड्रग है जो कि एबोला वायरस के लिए इस्तेमाल होती थी, अब उसको कहा गया कि इसको यूटिलाइज़ कराएं। इससे पहले क्लोरोक्विन, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, जिथ्रोमाइसिन थी। अब ये देखें कि अभी तक इसका कोई हतमी मेडिसिन भी तैयार नहीं हो सकी। वैक्सीन मराहल में है, अभी उसको 6 माह लगते हैं, साल लगता है, कितना अर्सा लगता है ये नहीं पता, कितनी फिर वो सूटेबल होती है, पूरी दुनिया को मीट कर बिल्कुल कितनी मतलब उसकी एफिकेसी होती है, कितना वो रिकवर करती है पेशेंट्स को। तो ये चीज़ें हैं कि अभी हमें किसी को भी नहीं पता कि ये कहाँ पे जाके रुकेगा, ये कहाँ पे जाके ख़त्म होगा। तो सबसे अहम यही चीज़ है कि आवाम को एजुकेट करना, जो कि हम मुख्तलिफ प्रोग्राम से, चैनल से कर भी रहे हैं। फिर इसके साथ साथ ख़ुद से लोगों को जितनी प्रिकॉशनरी मेजर ले सकते हैं ये लें। ये जितने भी लोग बाज़ारों में जा रहे हैं ये शायद ख़ुद तो बच जाएँ, लेकिन जब ये कैरियर बन के अपने घरों में जाएंगे, घरों के लिए खतरा हो सकता है। घरों में खासकर जो ज़ईफ़ लोग, बीमार अफराद बैठे हैं, ये उनके लिए बहुत बड़ा ख़तरा होगा। वो बेचारे अपनी जान से जा सकते हैं। तो इस वजह से शायद इनकी जो लोग ये जो हैं ये थोड़े से यंग हो गए, उनके इम्यून सिस्टम होगा उनका बेहतर होगा, जिसके वजह वो बच जाएंगे। लेकिन जो छोटे बच्चे हैं, जो ज़ईफ़ अफराद है, वो इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हो सकते हैं। तो इसीलिए सबसे ज़्यादा यही चीज़ें हैं कि हमें एज जो सिटीजन सिक्स सेंस का मुजाहरा करना चाहिए। डॉक्टर डॉक्टर्स भी बहुत ज़्यादा इससे इफेक्ट हो रहे हैं। अभी सुबह न्यूज़ भी आ रही थी और हम लोग देख भी रहे थे कि पहले हमने PIC का मामला देखा, वहाँ से बहुत सारे पैरामेडिक्स डॉक्टर्स में कोरोना पॉजिटिव आया। अब जिना में ये मामला शुरू हो गया है। जब डॉक्टर्स इस वायरस में मुब्तला हो जाएंगे तो फिर मरीजों के लिए तो मजीद मुश्किल हो जाएगी। देखिए ना सिद्रा, हम तो पहले दिन से कह रहे हैं, मी बीइंग अ डॉक्टर एंड वर्किंग इन कोरोना वार्ड में हमेशा कहती हूँ कि हम आप लोगों के लिए हॉस्पिटल में हैं ताकि आप घर में रहें और हमारे ऊपर लोड करें। अब डॉक्टर्स डायरेक्टली एक्सपोज होते हैं उन पेशेंट्स को जिनमें मौजूद है वायरस, तो ऑब्वियसली उनका एक्सपोजर प्रोलॉन्ग्ड भी है और उनका एक्सपोजर ज्यादा भी है। बिकॉज जो सीरियस पेशेंट्स होते हैं, जिनका वायरल लोड ज्यादा होते हैं, आप डायरेक्टली उनसे एक्सपोज होते हैं। ऑल्दो PPE की फॉर्म में आप इन्फेक्शन प्रिवेंशन मेजर्स लेके जाते हैं, लेकिन फिर भी जाहिर है कि कहीं ना कहीं जो है वो ब्रीच आता है आपकी इन्फेक्शन प्रिवेंशन कंट्रोल में, तो ही आप एक्सपोज होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और बिलाल ने बहुत अच्छी बात की कि जो ज़ईफ़ लोग हैं, जो बूढ़े लोग हैं, वो घर में रहें। मैं अगर आपसे स्मार्ट सैम्पलिंग के थोड़े से फिगर्स शेयर करूं तो हमने देखा कि ये जो इन्फेक्शन कम्युनिटी में देखी गई, ये जो उस एज ग्रुप में, जो ओल्डर एज ग्रुप है, 60 से अबव का एज ग्रुप है, उसमें भी तकरीबन ज़्यादा थी एज कम्पेयर टू द यंगर एज ग्रुप। तो इसका मतलब ये है कि हम तो एज ए नेशन फेल हो गए कि जो हम मैसेज पहले दिन से कह रहे हैं कि अपने बूढ़ों को बचाइए, अपने ज़ईफ़ लोगों को घर में रखिए, हम उनको नाकाम हो गए उनको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो मेरी इल्तिजा है आप सब लोगों से, जो यंग लोग बाहर जाते हैं, जिनको मजबूरी है काम के सिलसिले में बाहर जाना है, वो
آپ کے جب گھر میں ہیں تو اپنا انٹریکشن بوڑھے لوگوں سے بچے لوگوں سے منیمل رکھیے. گھر میں بھی سوشل ڈسٹینسنگ کو اپنائیے بیکاز آپ اے سمپٹومیٹک کیریئر ہو سکتے ہیں. ہر بندے نے ٹیسٹ تو نہیں کروایا ہوا, تو احتیاط ہمیشہ جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے. خدا نخواستہ کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کے دماغ میں اور آپ کے دل میں یہ خیال ہمیشہ کے لیے بیٹھ جائے کہ اگر آپ کے والدین آپ کے بزرگوں کو کوئی پرابلم ہوئی ہے تو اس کا باعث آپ تھے, بیکاز اگر آپ ان کو گھر میں ریسٹرین کر رہے ہیں تو obviously وہ انفیکشن باہر. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. بلال آپ کا بھی بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ اپنے بزرگوں کو ضرور بچا لیجیے کیونکہ وقت گزر جاتا ہے لیکن اس کے ساتھ کچھ یادیں رہ جاتی ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس وقت کے ساتھ بہت بری یادیں نہ رہ جائیں لیکن کچھ تو اچھا یاد کرنے کو ہو کہ ہم نے قوم بن کے دکھایا تھا, ہم نے SOPs پر عمل درآمد کیا تھا. یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہے اور خاص طور پر جمعۃ الوداع بھی ہے. جمعہ کے روز کو تو ویسے ہی دیگر دنوں کا سردار کہا جاتا ہے. آج کے دن کے فضیلت کے حوالے سے خاص ہم بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں مولانا طاہر اشرفی صاحب ہیں, اسلامک اسکالر ہیں. اس پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مولانا صاحب, سب سے پہلے رمضان المبارک کے آخری عشرے اور خاص طور پر آج جمعۃ الوداع ہے, اس کی فضیلت پر روشنی ڈال دیجیے. الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. دیکھیے, گزارش یہ ہے, ایک تو رمضان المبارک کا مقدس مطہر مہینہ ہے, پھر آخری ایام ہے, آخری عشرہ ہے, اور پھر جمعہ تو ویسے ہی بہت دنوں ایام کا سردار ہے, اور رمضان میں جمعہ اور پھر آخری جمعہ, تو میرا خیال ہے کہ تمام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں, کرم, فضل, عنایتیں وہ اس وقت جاری ہیں. تو ان حالات میں جمعۃ المبارک کا دن جو کہ مقدس ہے, مطہر ہے, دعاؤں کی قبولیت کا دن ہے, اور رمضان میں ہمیں ملا ہے, تو یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن کو بھی عید کا دن کہا ہے. تو ہمیں تو آج چاہیے یہ ہے کہ ہم مکمل تیاری کریں اور ابھی سے جو ہے ذکر اذکار اور استغفار اور رجوع اللہ جو ہے, اللہ کی طرف رجوع جو ہے, اور پھر یہ ہے کہ مغرب تک تو جمعے کے, مغرب سے مغرب, جمعرات شب جمعہ سے مغرب تک تو یہ متبرک اور مقدس لمحات ہیں, اور ہمارے ہاں آج چونکہ 29ویں رات بھی ہوگی, وہ طاق رات ہے, تو لہٰذا ہمیں آج کا دن جمعہ کی نماز اور باقی نمازیں جو ہم مساجد میں ادا کریں, جو احتیاطی تدابیر ہیں اس کے ساتھ, اپنے آپ کو وقف کر دینا چاہیے کہ ہم نے درود شریف پڑھنا ہے, ہم نے قرآن کریم پڑھنا ہے, اور ہم نے جو دعا ہماری ماں سیدہ طیبہ طاہرہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بتائی ہے شب قدر کے حوالے سے, اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا, اس کو جو ہے اپنا ورد بنانا ہے. تو یہ آج کا دن میں سمجھتا ہوں بہت ہی برکت والا ہے, اور جمعے کی وجہ سے, رمضان کی وجہ سے, پھر آخری جمعہ ہے, تو اور پھر رات کو طاق رات ہے, تو ہمیں اس میں کوئی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے. جمعے کے دن نہا کے, اچھے کپڑے پہن کے, خوشبو لگا کے مسجد کی طرف جانا, اور اس نیت سے کہ آج جمعہ ہے اور جمعے کا متبارک دن ہے, یہ سارے اعمال کرنا یہ سنت ہے, اور ہمیں اس طرف توجہ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے مولانا صاحب, یہ بھی بتائیے گا کہ جمعۃ الوداع کے حوالے سے یا پھر رمضان المبارک کے آخری عشرے کے حوالے سے کوئی خاص عبادات جو کہ آج کے دن سے منسوب کی جا سکیں, یا پھر لوگوں کو آپ بتانا چاہیں گے کوئی خاص وظائف؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی خاص عبادت نہیں ہے, لیکن جمعے کے دن کی جو خاص عبادت ہے وہ تو درود شریف کی کثرت ہے, اور درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اور جو ہے عصر سے مغرب کے درمیان سورۃ کہف جو ہے وہ اس کا بہت ہی زیادہ ثواب ہے, اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص جمعے کے دن سورۃ کہف پڑھتا ہے
تو ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک اس کے ثواب کے لیے اور اس کی امور کی اصلاح کے لیے یہ کافی ہے. اور چونکہ جیسے میں نے پہلے دعا بھی بتائی ہے تو یہ رمضان کا مہینہ ہے اور رمضان قرآن کا مہینہ ہے اور یہ آخری ایام ہیں, اور آخری ایام جو ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس میں لیلۃ القدر عطا کی ہے, جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری تاک راتوں میں آخری عشرے کی لیلۃ القدر کو تلاش کرو. تو آج تاک رات بھی آنے والی ہے, تو قرآن کریم اور درود شریف یہ جو ہے یہ کثرت سے پڑھنا چاہیے. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ گھروں کے اندر یا کاروبار میں یا باقی جگہ کو مسائل ہیں, تو میں ان کو وہ وظیفہ بتاتا ہوں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ من صلی علیہ مرۃ فتح اللہ لہ بابا من العافیہ, جو ایک بار مجھ پر درود پڑھے, ایک بار, اللہ اس کے لیے عافیت کے دروازے کھول دے گا. آج ہمیں عافیت ہی تو چاہیے. ہمارے جو مسائل ہیں, مصائب ہیں, ان سے نکلنے کا واحد رستہ جو ہے وہ عافیت کا رستہ ہے, اور وہ ملے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے سے. اور حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی طرف ہمیں توجہ کرنی چاہیے. عید قریب آ رہی ہے, جو فطرانے کی رقم جنہوں نے ابھی نہیں یا فطرانہ ابھی ادا نہیں کیا, ان کو چاہیے وہ فوری طور پر مستحقین کو ڈھونڈ کے فطرانہ ادا کریں. اور جو کر سکتے ہیں, چونکہ اس وقت ایک عالمی وبا ہے اور اس میں ہم سب پھنسے ہوئے ہیں, تو انسانیت کے لیے جو ہم کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے. ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء, تم زمین والوں پہ رحم کرو تاکہ آسمان والا تم پہ رحم کر سکے. مولانا صاحب بتائیے گا کہ آج جمعۃ الوداع بھی ہے. نماز جمعہ میں ویسے ہی بہت بڑے شہریوں کی تعداد ہوتی ہے جو کہ پہنچتی ہے. خاص طور پر آج کے دن کے حوالے سے نماز جمعہ کے لیے, نماز عید کے لیے آپ دیکھنے والوں کو کیا کہنا چاہیں گے کہ SOPs پر عمل درآمد کرنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے, SOPs پہ مکمل عمل کرنا چاہیے. روز اول سے ہم نے یہی کہا, اور اگرچہ حکومت نے کچھ جگہوں پہ خود جو بیچ نکات تھے ان کی مخالفت کی, لیکن وہ ایک الگ بات ہے. احتیاطی تدابیر کا مقصد یہ ہے کہ آپ خود بھی محفوظ رہیں اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں. تو احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا چاہیے. آج جمعۃ الوداع ہے, آج پوری دنیا کے اندر یوم تحفظ ارض الحرمین الشریفین والاقصی منایا جا رہا ہے. فلسطینیوں, کشمیریوں اور کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے. ارض حرمین شریفین کی عظمت, سلامتی, تحفظ اور اس کے دفاع کا عزم کیا جا رہا ہے, اور یکجہتی کا اظہار کیا جا رہا ہے مظلوموں کے ساتھ. اس وقت میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خود, چونکہ پوری انسانیت کرب میں ہے, لیکن ہم ان کشمیریوں کو بھی یاد رکھیں جن کا ہمیں معلوم ہی نہیں ہے, کئی ماہ گزر گئے کرفیو میں, ان کی کیا حال ہے. فلسطینیوں کو یاد رکھیں جن کے پاس سینیٹائزر اور جو ہے ماسک تک ختم ہو گئے تھے, اور پھر اللہ جزائے خیر دے سعودی عرب کی حکومت کو, انہوں نے ان کی مدد کے لیے آگے بڑھے. اور اس طرح ہمیں تمام مظلوموں کو, شام کے ہوں, عراق کے ہوں, یمن کے ہوں, ان کو یاد رکھنا چاہیے. اور یہ اجتماعیت کا دن ہے, لیکن ضرور لوگوں کو جانا چاہیے جمعے کے لیے, احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا چاہیے. اور احتیاطی تدابیر اگر آپ اختیار کریں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ خود بھی محفوظ ہوں گے اور دوسروں کو بھی محفوظ کریں گے. ٹھیک ہے مولانا صاحب, دعاؤں کے حوالے سے ہمیں بتائیے کہ خاص طور پر جمعے کے دن کو منسوب کیا جاتا ہے دعاؤں کی قبولیت سے. اسلامک نقطۂ نظر سے ان تمام جو باتیں ہم کرتے ہیں اس میں کتنی صداقت ہے, کیا کیا اس کے ساتھ ہمیں شواہد موجود ملتے ہیں, اور کیا کوئی خاص وقت ہوتا ہے دعاؤں کی قبولیت کا؟ دیکھیے, یہ جمعے کا دن میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ شب جمعہ سے لے کر مغرب تک یہ وقت سارا ہی خاص ہے, لیکن اس میں جو لوگ جمعے کے لیے جائیں تو جو خطبے کے دوران وقت ہوتا ہے وہ بڑا خاص ہوتا ہے. وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے, جو جمعہ کے دو خطبوں کے درمیان جب ایک بار خطبہ دے کے امام صاحب بیٹھ جائیں تو اس دوران جو دعا کی جاتی ہے. اور اسی طرح عصر سے جو مغرب تک کا وقت ہے وہ ہر لمحہ, بعض روایات کے مطابق کہ اس میں ایک لمحہ ایسا بھی آتا ہے جو یعنی جس کی دعا بالکل فوری قبول ہو جاتی ہے اور رد نہیں ہوتی ہے. لیکن یہ پورا دن ہی جو ہے جیسے میں نے کہا, اور پھر روزہ بھی ہے اور پھر آخری عشرہ بھی ہے, تو ہمیں ہر وقت ہر لمحہ وقف کر, جیسے کہتے ہیں نا کوارنٹائن کرنا, نمازوں کے علاوہ
جو مسجد میں جا کے آپ نے پڑھنی ہے، ان کے علاوہ اپنے آپ کو اپنے گھر میں کوارنٹائن کر لیں، اور قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو، اور دعاؤں کے ساتھ، اور ذکر اذکار اور استغفار کے ساتھ اس وقت جو ہمارے مسائل کا حل ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنے اللہ کے ساتھ صدق کے دل سے رجوع کریں اور سچی توبہ کریں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں، یہی ہماری نجات کا رستہ ہے۔ درست فرمایا۔ مولانا صاحب آپ سے درخواست کروں گی کہ آج کے دن کے حوالے سے خصوصی دعا فرما دیجئے، موجودہ حالات جو چل رہے ہیں اس سے نجات کے لیے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ، ظاہری باطنی سری اعلانی، اے اللہ جو جانتے ہیں، اے اللہ جو نہیں جانتے، اے اللہ سارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما لے۔ اے اللہ ہماری توبہ کو توبۃ النصوح بنا دے۔ اے اللہ اس وبا سے پوری انسانیت کی حفاظت فرما دے۔ یا اللہ اس وبا کو ختم کر دے۔ یا اللہ رمضان المبارک کی ساری برکتیں، رحمتیں، عظمتیں، رفعتیں یا اللہ عطا فرما دے۔ یا اللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ جام کوثر عطا فرما دے۔ یا رزاق، اے رزق دینے والے، پوری انسانیت کے لیے رزق کے مسائل کو حل فرما دے۔ غیب سے رزق حلال کے اے اللہ وافر ذرائع نصیب فرما دے۔ معاشی مشکلات کو ختم فرما دے۔ بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما دے۔ یا اللہ جو ہمارے عزیز و اقارب رشتہ دار اس دنیا سے رخصت ہو گئے مسلمان، یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے۔ یا اللہ جو ہماری بہنیں بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں یا اللہ اور رشتوں کے معاملے میں پریشانیاں ہیں، یا اللہ غیب سے مدد فرما دے۔ یا اللہ غیب سے مدد فرما دے۔ اے اللہ آپ کے علاوہ کوئی نہیں، آپ ہی عطا کرنے والے ہیں۔ یا اللہ ہم آپ کے در کے منگتے اور سائل ہیں۔ یا اللہ ہمارے معاون و مددگار بن جائیے۔ یا اللہ اپنی مدد کو غیب سے اتار دیجئے۔ یا اللہ اسلام اور مسلمانوں کی مدد فرما دیجئے۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین۔ یا اللہ مظلوم کشمیریوں اور فلسطینیوں اور شامیوں اور عراقیوں اور اے اللہ یمنیوں اور جہاں جہاں یا اللہ مظلوم ہیں ان کی مدد فرما دیجئے۔ اے اللہ ہم بے بس ہیں، آپ ہی با اختیار ہیں۔ یا اللہ رحم فرما دیں، کرم فرما دیں، فضل فرما دیں یا رب العالمین۔ یا الہ العالمین ہماری تمام جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان۔ یا اللہ پاکستان اور اہل پاکستان کی حفاظت فرما، ہماری افواج کی، ہمارا طبی عملہ، ہمارے ڈاکٹر، جو یا اللہ اس وبا کے خاتمے کے لیے یا اللہ کوشش کر رہا ہے، یا اللہ سب پہ اپنا رحم فرما دے، کرم فرما دے۔ یا اللہ پاکستان کو صحیح مدینہ منورہ کی طرز کی اسلامی ریاست بنا دے۔ یا رب العالمین ارض حرمین شریفین کی حفاظت فرما اور ہمارے لیے یا اللہ بیت اللہ اور مسجد نبوی کے دروازے کھول دے۔ یا کریم کرم فرما دے، یا رحیم رحم فرما دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین ثم آمین۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مولانا صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے اور خصوصی انہوں نے دعا بھی کروائی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو وظائف بھی بتائے ہیں جن میں سب سے زیادہ ان کی جانب سے زور دیا گیا ہے کہ آپ جمعۃ المبارک کے خاص دن پر زیادہ سے زیادہ درود شریف جو ہے اس کا ورد کریں اور اپنی جتنی بھی آپ دعائیں مانگنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتے ہیں، ان سے جو ہے وہ نجات پانے کے لیے آپ اپنے ہاتھ بلند کر سکتے ہیں۔ آج بہت خاص دن ہے، رمضان المبارک اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، آخری عشرہ ہے، جمعۃ الوداع ہے، آخری دن ہے۔ ایک بڑا ہی خوبصورت اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی میں موقع دیا ہے کہ ہم اپنی جو عادات ہیں ان کو اچھا کر لیں اور سب سے زیادہ اہم بات ہے کہ اپنا جو ہے وہ احتساب کر لیں کہ ہم کیا غلط کر رہے تھے جو آنے والے وقت میں ہم نے نہیں کرنا۔ مجھے آپ نے اجازت دینی ہے، انشاءاللہ کل صبح 9:05 پر میری آپ سے پھر سے ملاقات ہو۔ اللہ نگہبان۔